میں آپ کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. انہوں نے کہا تھا کہ کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا. کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا. آئیے حضرات, تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا. کتاب فطرت کے سر ورق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا. وجود لوح قلم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتا. وجود لوح قلم نہ ہوتا. آئیے اسی شعر کے ساتھ میں بلا کسی تمہید کے جناب شمسی جہانا گنجوی صاحب سے آپ کی ملاقات کراتا ہوں. بہت ہی پیارا اور بڑا ہی محترم نام ہے ہمارے لیے. آپ حضرات زندہ دلی کا ثبوت دیجئے اور پھر آج کے اس نعتیہ مشاعرے کو مشاعرہ بنائیے, زندگی عطا کیجئے. آپ کی زندگی ہی اس مشاعرے کو زندگی عطا کرے گی اور اس کو کامیاب ہم دوسرے سریا کرے گی. آپ کا ساتھ ہوگا اور جناب شمسی جہانا گنجوی کی آواز ہوگی اور پھر دیکھیے کتنی بلندی تک یہ مشاعرہ ایک شام محسن انسانی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام بیعتگار شہداء اسلام منعقد جو کیا منعقد کیا گیا ہے وہ کہاں تک پہنچے گا. اب یہ فیصلہ آپ کریں گے اور جناب شمسی جہانا گنجوی کا. حاضرین محفل, ڈائز پہ بیٹھے شعراء اکرام, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں, آپ کے اس دیار محبت میں پہلی حاضری, غفران شکیل صاحب کا حکم, میں یہاں حاضر آیا. اب چاہتا ہوں یہیں سے ایک مطلع پڑھوں اور آپ سب کی دعائیں مجھے ملے. اگر نعت پاک کا مطلع آپ کو پسند آ جائے تو اپنی دعاؤں سے نوازے گا. اگر آپ کے منہ میں گٹکا یا پان نہ ہو تو آپ لوگ سبحان اللہ الحمدللہ کہہ سکتے ہیں. بطور خاص مطلع حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ کریں. عنایت بہت اچھا بھی, کیا بات ہے. کاش اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ. دیکھتا ہوں کتنے لوگوں کی دلی خواہش ہے, وہ مدینے کی زیارت کرنا چاہتے ہیں. حاضر کرتا ہوں, ملاحظہ کریں. اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ, سما جائے مدینہ. اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ, سما جائے مدینہ, سما جائے مدینہ. اے کاش نگاہوں میں, اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ. دیکھو میں جدھر ہاں, دیکھو میں جدھر, صرف نظر آئے مدینہ. نظر بہت اچھا بھائی, سبحان اللہ. بہت اچھا, نظر آئے مدینہ, نظر آئے مدینہ, نظر آئے مدینہ. بہت بہت شکریہ حاضر, آپ نے میرے مطلع کی لاز رکھ لی, بہت بہت شکریہ. آئیے یہیں سے شعر پیش کرتا ہوں. بطور خاص شعراء اکرام تشریف رکھتے ہیں, ان کے حوالے سے پڑھتا ہوں. بطور خاص ملاحظہ کریں کہ پائی جو خبر آتے ہیں سرکار دو عالم, سرکار دو عالم. پائی جو خبر آتے ہیں سرکار دو عالم, سرکار دو عالم. پائی جو خبر آتے ہیں, پائی جو خبر آتے ہیں سرکار دو عالم. کہنے لگے دل ہاں, کہنے لگے دل جھوم کے گل ہائے مدینہ, ہائے مدینہ.
مدینہ کہنے لگے ہائے مدینہ ہائے مدینہ اے کاش نگاہوں میں سما جائے مدینہ سما جائے مدینہ سما جائے مدینہ بہت بہت شکریہ حاضرین بہت اچھا بھائی آئیے ایک مطلع ایک شعر نعت پاک کا حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں عنایت عنایت حاضر کرتا ہوں دل بھائی عنایت عنایت شہر نبی کا منظر بہت اچھا بھائی ہو سکتا ہے آپ لوگوں نے یوٹیوب پہ سنا ہوگا حاضر کرتا ہوں ملاحظہ عنایت عنایت یہی سے ماحول بنا دیجئے تاکہ میرے بعد جو بھی میرے بڑے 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 بھائی آئے یہاں پہ ان کو آپ کی دعائیں ملے حاضر کرتا ہوں تھوڑا سا آگے والے جڑ جائیں سوئے نا بھائی آپ تھوڑا سا آگے سے جڑ جائیں مشاعرے کو مشاعرہ بنا دے حاضر کرتا ہوں ملاحظہ کریں شہر نبی کا منظر آنکھوں کو تو دکھا دے شہر نبی کا منظر شہر نبی کا منظر آنکھوں کو تو دکھا دے شہر نبی کا منظر شہر نبی کا منظر آنکھوں کو تو دکھا دے سویا میرا مقدر مقدر سویا میرا مقدر اللہ تو جگا دے سویا میرا بہت اچھا بھائی شمشیر صاحب زندہ باد میرا بہت اچھا بھائی اللہ تو جگا دے سویا میرا مقدر اور قسمت میں میری یا رب لکھ دے طواف کعبہ کعبہ لکھ دے طواف کعبہ قسمت میں میری یا رب لکھ دے طواف کعبہ کعبہ لکھ دے طواف کعبہ قسمت میں میری یا رب لکھ دے طواف کعبہ قسمت میں میری یا رب لکھ دے طواف کعبہ روزہ میرے نبی کا نبی کا روزہ میرے نبی کا ایک بار تو دکھا دے روزہ میرے نبی کا نبی کا ایک بار تو دکھا دے شہر نبی کا منظر آنکھوں کو تو دکھا دے شہر نبی کا منظر ایک شعر دل بھائی عنایت بہت اچھا بھائی سبحان اللہ حاضر کرتا ہوں بطور خاص ملاحظہ کریں کی حسرت ہے دل کی میری پروردگار عالم عالم پروردگار عالم حسرت ہے دل کی میری پروردگار عالم عالم پروردگار عالم حسرت ہے دل کی میری پروردگار عالم حسرت ہے دل کی میری پروردگار عالم مشکل کو میری مولا مولا مشکل کو میری مولا آسان تو بنا مشکل کو میری مولا مولا آسان تو بنا دے شہر نبی کا منظر آنکھوں کو تو دکھا دے شہر نبی کا منظر آئیے دوستوں وقت زیادہ نہیں ہے عنایت ایک بھوجپوری کلام پڑھنا چاہتا ہوں اجازت ہے ارے بھائی سب ساتھ دیں گے آپ لوگ تو جڑ جائیے آئیے ایک مطلع دو بند بھوجپوری کلام کا پیش کرتا ہوں عنایت عنایت لہ لہ جنم آیا تھوڑا سا بھائی لہ لہ جنم آیا مینا کے للنوا لہ لہ جنم آیا مینا کے لل
دل جنم مینا کے للنوا خوشیاں مناو جہنوا کی آئے مورے عربی سجنوا دل جنم مینا کے للنوا اور ناتے پاک کا پہلا بن بطور خاص ملاحظہ کریں کہ جھک جھک کے چندا ماما مکھڑا نہارے بہت اچھا بھائی سبحان اللہ جھک جھک کے چندا ماما مکھڑا نہارے روح الامین ان کا صدقہ اتارے جھک جھک کے چندا ماما مکھڑا نہارے روح الامین ان کا صدقہ اتارے ہورے بچھاوے نینوا کی آئے مورے عربی سجنوا دل جنم مینا کے للنوا بھی دعا کے ساتھ ملاحظہ کریں کہ ای ہے کہیلا شمشیر سمجھائی دل بھائی بہت اچھا بھائی ای ہے کہیلا شمشیر سمجھائی جے کے ہوا کا سے نہیں آ لگائی ای ہے کہیلا شمشیر سمجھائی جے کے ہوا آقا سے نہیں آ لگائی جنت میں بنی ہے ٹھکنوا کی آئے مورے عربی سجنوا لہلا جنم